السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی مرض ایسی نہیں جو کسی بندے کو لاحق ہوتی ہے مگر ملک الموت یعنی موت کے فرشتے کا قاصد اس کے پاس ہوتا ہے، حتیٰ کہ جب آدمی بیماری میں آخری حالت میں پہنچتا ہے تو اس کے پاس ملک الموت آتا ہے اور کہتا ہے تیرے پاس قاصد کے بعد ایک اور قاصد آیا ہے، تو اس سے تھکن محسوس نہ کر، اب تو تیرے پاس وہ قاصد آیا ہے جو تیرا تعلق دنیا سے ختم کر دے گا۔ اس روایت کو حلیت الاولیاء میں روایت کیا گیا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔